بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی رحمتیں، برکتیں اور بہت ساری خوشیاں اور بہاریں عطا فرمائے. آمین ثم آمین. اس بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی حسین آج آپ کے لیے بوکے کلیکشن لے کر آئے ہیں. یہ بہت ہی خوبصورت بوکے ہیں، فریش فلاور بوکے آج آپ کے لیے لے کر آئے ہیں ویوز. بہت ہی حسین لیٹسٹ ڈیزائن، بیوٹیفل فلاور، بہت ہی خوبصورت حسین ڈیزائن ہیں ان کے. بہت ہی خوبصورتی سے انہیں ارینج کیا گیا ہے. یہ دیکھیے ویوز، بہت ہی خوبصورت ان کے کلر، ان کی خوبصورتی. انسان کی عقل دنگ رہ جاتی ہے، اتنے حسین اللہ پاک نے انہیں تخلیق کیا ہے. ویز اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کیجئے گا تاکہ ہر نئے آنے والی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے. ہم بہت زیادہ کوشش کرتے ہیں اپنے ویوز کے لیے خوبصورت سے خوبصورت ویڈیو لے کر آئیں. اب ہمارے ویوز کو کیسے پسند آتی ہے کہ آپ لائک کر کر اور کمنٹس کر کر آپ ہمیں ضرور بتائیے اور اپنے دوستوں کو ضرور شیئر کیجیے گا ویڈیو کو. یہ دیکھیے بہت ہی سینٹر پیس، بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں یہ، بہت ہی لیٹسٹ کلیکشن ہے، بیوٹیفل کی ارینجمنٹ ہے. دیکھیے آپ اپنے ڈریسنگ پر انہیں ڈیکوریٹ کر سکتے ہیں، بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں ڈریسنگ پر بھی. آپ اپنی سائڈ ٹیبل پر رکھیں، اسے اپنی ڈائننگ ٹیبل پر آپ انہیں ڈیکوریٹ کریں، بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں. پھر یہ لیٹسٹ کلیکشن ہے، بیوٹیفل ان کی ارینجمنٹ ہے. پھر خوش رہیں، خوش رکھیں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملتے ہیں. زندگی بخیر رہی. آپ اپنا، اپنے پیاروں کا بہت بہت خیال رکھیے گا، اپنی صحت کا بھی بہت خیال رکھیے گا. لائک ضرور کیجیے گا پلیز اور کمنٹس بھی ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.